वफाकी वज़ीर सऊद उमर इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जो तरक्याती बजट है उसका बता देंगे। अगले साल का मजमूई तौर पर शरह नमू जो है मईशत की रफ्तार तरक्की की जो है वो 4.8% एस्टिमेट की गई है जी, और वो इस साल के 3.94% से बढ़कर 4.8% तक जा रही है। पिछले साल के या इस साल रवां साल जो इस वक्त चल रहा है उसकी मैं एक हाईलाइट आपको बता दूं जो इतनी अभी तक जिसके बात नहीं की गई, और पिछले साल के या इस साल रवां साल जो इस वक्त चल रहा है उसकी मैं एक हाईलाइट आपको बता दूं जो इतनी अभी तक जिसके बात नहीं की गई। और जीडीपी का जो ग्रोथ है उसका 3.94% जो है उसकी तो बहुत बात हुई है, लेकिन आपको पता है एक और भी मेजर होता है, एक ब्रॉडर मेजर है जो उसको ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट या जीएनपी कहा जाता है। तो उसमें जो डोमेस्टिक प्रोडक्ट है उसके अलावा रेमिटेंसेस भी शामिल हो जाते हैं कि क्योंकि हमारी बहुत ज़्यादा इस दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह स्ट्रॉन्ग ग्रोथ हुई है, बहुत बड़ी इजाफा हुआ है। हमारे जो तरसीलात ज़र आती हैं बाहर से जो पाकिस्तानी हैं वो भिजवाते हैं, और वो 21.7 अरब डॉलर से बढ़ के तखमीना ये है कि साल के ख़त्म होने तक 29.1 अरब डॉलर तक पहुँच जाएंगे। यानी आप समझ लें कि 7 अरब डॉलर से ज़्यादा 7.4 अरब डॉलर का एक साल में इजाफा, ये 34% इजाफा है। तो उसकी वजह से ये 3.94% का जो ग्रोथ था जीडीपी का, और उसमें जब मैं रेमिटेंस ग्रोथ डालता हूँ तो मेरा जीएनपी ग्रोथ जो है इस साल का रवां साल का वो 6.5% बनता है, जो पिछले 16 साल में सबसे ज़्यादा जीएनपी का ग्रोथ है। यानी 2004-2005 के साल के बाद सबसे ज़्यादा मईशत के अंदर जो मजमूई तौर पर इजाफा हुआ है वो इस साल के अंदर हुआ है, और उसकी एक बहुत बड़ी वजह जो बनी है वो यही तरसीलात ज़र है जो पाकिस्तानी बाहर से भिजवाते हैं पैसा पाकिस्तान के अंदर। और यहाँ पे दोबारा ये कहना मुनासिब होगा कि जिस तरीके से इस वक्त काम किया जा रहा है इस कोशिश के लिए कि इन पाकिस्तानियों को जो बाहर काम करते हैं, जो मईशत का इतना बड़ा सहारा है, उनको वोट डालने के लिए जो सिस्टम बनाना है, इलेक्शन कमीशन जो है उसके अंदर भरपूर ताउन करेगा। सुप्रीम कोर्ट के हिदायत हैं, काबीना में वज़ीर आज़म हर हफ्ते अपडेट देते हैं इसके ऊपर, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के ऊपर और ये ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की वोटिंग के ऊपर। तो ये एक बड़ा अच्छा ये एक रिमाइंडर है, याद दहानी है कि वो कितना कलीदी किरदार अदा करते हैं पाकिस्तान की माशी तरक्की के लिए। अब अगर हम आ जाएं इस अगले साल के ऊपर जो 4.8% का इजाफा जिसका अंदाज़ा लगाया गया है और टारगेट है वो अगले साल का, तो वो उसके बुनियादी सुतून क्या है, कहाँ से ये ग्रोथ आ रही है, वो क्या चीज़ें हैं जिनकी वजह से ग्रोथ आ रही है। इसके बावजूद और हमने ये तखमीनों के अंदर ये शामिल है कि इस साल की ग्रोथ जो है उसमें एक हिस्सा ग्रोथ का स्पेशली अगर आप देखें कोई एरियाज लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जिस तरीके से है, तो वो जो आखिरी सहमाई थी पिछले साल की वो कोविड की वजह से उसके अंदर बंदिशें ज़्यादा थी और वो ग्रोथ कम हुई थी, तो इस साल उसका बाउंस बैक है। और इसीलिए जब इस साल के आप इंडस्ट्रियल ग्रोथ के नंबर देखेंगे तो वो आपको ज़रा मॉडरेटेड नज़र आएंगे। तो ये फिर आ कहाँ से रही है ग्रोथ, इसके जो 6, 7, 8 बड़े मोटे पहलू हैं मैं उसके ऊपर जाऊंगा। और सबसे पहले जहां से मैं शुरू करता हूं जी, कपास की फसल बुरी तरीके से मुतासर हुई थी। कई सालों से हमें मसाइल आ रहे हैं इसके अंदर, लेकिन इस साल तो बहुत ही बुरी तरीके से मुतासर हुई थी। खास तौर पर सिंध के अंदर खड़ी फसल के ऊपर बारिशें हुई और बहुत हमें नुकसान हुआ था। इस साल जो है वो बेहतर बीज की फराहमी की भी इंतजामात किए गए हैं। पेस्टिसाइड के ऊपर बहुत जोर डाला गया है कि अच्छी क्वालिटी के पेस्टिसाइड जो हैं वो फराहम किए जाए, और उसके अलावा आलमी मंडी के अंदर भी इस वक्त कपास की कीमत जो है वो बेहतर नज़र आ रही है। और इन तमाम चीज़ों को सामने रखते हुए जो तखमीना लगाया गया है वो एग्रीकल्चर की तरफ से सूबों के साथ मिल के जो नंबर आया है वो 10.5 मिलियन बेल का है अगले साल, जिसके अंदर से 4 मिलियन बेल सिंध में और 6 मिलियन बेल जो हैं वो पंजाब से होंगी और बाकी दूसरे दोनों सूबों से। इसके अलावा इस साल जो है वो पोल्ट्री जो लाइफ स्टॉक के अंदर आते हैं, लाइफ स्टॉक में भी आपको ग्रोथ थोड़ी नज़र आएगी, और उसकी बुनियादी वजह जो है वो पोल्ट्री है। मुर्गी की सनत जो है तो बुरी तरीके से मुतासर हुई थी ये कोरोना की वजह से जब बंदिशें लगीं, और शायद हम में से बहुत सारे लोगों ने वो वीडियोस भी देखे होंगे कि किस तरीके से वो चूज़ों को जो है वो मार के ट्यूबवेल्स के अंदर फेंका जा रहा था, और उसी की वजह से क्योंकि कमी हुई उसके बाद तो आपको कीमतें भी मुर्गी की बढ़ती हुई नजर आई। तो वो नॉर्मलाइजेशन जो अगले साल होनी है उसकी एक ग्रोथ वहाँ से आएगी।
اس کے علاوہ بجلی کی کھپت جو ہے اس کے اندر اضافہ ہم دیکھ رہے ہیں 6% کا اضافہ ہے. میرے خیال میں یہ اس سے بھی زیادہ بھی ہو سکتا ہے انشاءاللہ تعالی. لیکن جو انڈسٹریل گروتھ پیکج ہم نے دیا تھا, انڈسٹریل انسینٹو پیکج ہم نے دیا تھا, اس کا بہت زبردست رسپانس ملا ہے. اور انڈسٹریل کنزمپشن جو ہے ہماری جب سے وہ پیکج آیا تھا ہمارا شاید دسمبر کے مہینے میں, تو تقریباً 15% کا اضافہ ہے صنعتی کنزمپشن کے اندر, بجلی کے اندر. تو اس لیے وہ ہمیں اگلے سال بھی نظر آ رہا ہے کہ یہ آپ کی بڑھتی رہے گی آپ کی ڈیمانڈ. گیس پروڈکشن جو ہے پچھلے چند سالوں سے پریشر میں ہے, نئے ویلز ڈرل کیے گئے ہیں اور کوشش کی گئی ہے کہ اس ڈرلنگ ایکٹیویٹی کو دوبارہ سے ایکٹیویٹ کیا جائے, اور اس کی وجہ سے اگلے سال یہاں پر بھی ہمیں گروتھ نظر آ رہی ہے. کوئلہ جو ہے وہ پہلے سے تھر میں لاکڑا اور تھل کے اندر زیادہ نکالا جاتا ہے. تھر میں ایکسپینشن ہوئی ہے اور وہ مزید ایکسپینشن کے بعد نئی جو پاور جنریشن بھی کیپیسٹی وہاں پہ لگ رہی ہے, اس کے ساتھ ساتھ کوئلے کی پروڈکشن جو ہے اس کے اندر بھی خاطر خواہ اضافہ دیکھنے کے لیے نظر آئے گا. پھر ایک ایسی چیز جس کو وزیر اعظم نے خود چیمپئن کیا ہے اور IMF سے مراعات لینے سے لے کر اور ہفتہ وار مانیٹرنگ کرنا اور فیصلے کرنا کہ اس کے اندر تیزی لائی جائے, کنسٹرکشن. کیونکہ جو شہری معیشت ہے اس کے اندر سب سے زیادہ جو لوگوں کو مزدوری جس کے اندر ملتی ہے وہ کنسٹرکشن ہے, اور سب سے زیادہ انڈسٹریز جس سے افیکٹ ہوتی ہیں. اور ایک وجہ انڈسٹریل گروتھ کی جو آپ کو اس وقت نظر آ رہی ہے وہ ہے کنسٹرکشن, اور اس نے ابھی پک کرنا شروع کیا ہے. وہ سسٹینڈ ہم دیکھ رہے ہیں گروتھ, اگلے سال بھی کنسٹرکشن انڈسٹری جو ہے وہ ایک ڈرائیور بنے گا. اس طریقے سے ایکسپورٹس جو ہیں جو اس سال بھی ہمیں گروتھ نظر آئی, جو اسٹیگنیٹ ہوا تھا, اور اگلے سال مزید اس کے اندر اضافہ نظر آ رہا ہے. اس سال $25.2 ارب اور اگلے سال $26.8 ارب ہم ایکسپورٹس ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. اس سال کے جو $25.2 ارب ہیں یہ پچھلے 10 سال کے اندر پاکستان کی سب سے زیادہ ایکسپورٹس ہیں. یہ بھی بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہم نے ایک ایسی چیز جو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ معیشت کی شہرہ ہے, جب تک ایکسپورٹ نہ بڑھے آپ ترقی جو ہے سسٹینیبل طریقے سے نہیں کر سکتے. وہ 10 سال سے اس جمود کا شکار, بلکہ بیچ میں تو نیچے چلی گئی تھی, بٹ اس سال جو ہے یہ 10 سال میں سب سے زیادہ ایکسپورٹس انشاءاللہ تعالی ہوں گی. اور اگلے سال جو ہمارا ٹارگٹ ریٹ کیا گیا ہے, جو امید ہے کہ ہم اچیو کریں گے, وہ $26.8 ارب ہے, یعنی وہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے زیادہ ایکسپورٹ ہوں گی. تو ایک یہ بھی وجہ ہے. ریمیٹنس کی گروتھ جو اس سال ہوئی تھی وہ تو بہت زیادہ اسٹرانگ گروتھ تھی, اتنی اسٹرانگ گروتھ نہیں ہم آگے فیکٹر کر رہے, لیکن پھر بھی ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ $29.1 ارب سے بڑھ کر $31.3 ارب سے تقریباً $2 ارب کا مزید اس کے اندر اضافہ دیکھ رہے ہیں. اسٹیٹ بینک والے بہت کانفیڈنٹ ہیں کہ جو پالیسیز لائی گئی ہیں اور جو آسانیاں پیدا کی گئی ہیں اس کے بعد اس کے اندر شاید اس سے بھی زیادہ اضافہ ہو سکتا ہے. لیکن فی الحال جو ہے اگلے سال کی ترسیلات زر کا نمبر جو ہے وہ $31.3 ارب لیا گیا ہے. پھر ایک خاص خصوصی سیکٹر جہاں سے بہت اسٹرانگ گروتھ آ رہی ہے وہ ہے ہمارا IT کا اور ڈیجیٹلائزیشن کا. ایک بہت بڑا ہدف ہے حکومت کا, اور اس کے لیے بہت سارے انسینٹیو بھی لیے گئے جو حکومت نے بھی کیے ہیں اور سینٹرل بینک نے بھی بڑے فیصلے کیے ہیں, اور کی مائلسٹونز بھی ہم نے وہاں پر اچیو کیے ہیں. اور اس کی وجہ سے ڈیجیٹل کامرس جو ڈومیسٹک ہے اس کے اندر بھی ہمیں گروتھ نظر آ رہی ہے. اور اس سال IT کی جو ہماری ایکسپورٹس ہیں جو ایک کافی عرصے سے یہ بھی جمود کا ہی تقریباً شکار تھیں, اس میں گروتھ ویسی نہیں ہو رہی تھی کہ جیسی امید کی جاتی تھی. اس سال کے پہلے 9 ماہ کے اندر ہم نے دیکھا ہے 46% جو ہے وہ ایکسپورٹس کے اندر اضافہ ہے IT ایکسپورٹس کا. تو اگلے سال ہمیں یہ گروتھ مومنٹم بھی نظر آ رہا ہے. اور آخری چیز خصوصی طور پہ جس کا میں ذکر کرنا چاہوں گا اور اسی سے دوسرا حصہ جڑتا ہے وہ ہے PSDP کا ایکسپینڈیچر, یعنی سالانہ جو وفاقی ترقیاتی بجٹ ہے اس کا سائز جو ہے وہ اس سال $650 ارب تھا, اور اگلے سال اس کو بڑھا کے $900 ارب تک لے کے جایا جا رہا ہے. ایک بہت بڑا اضافہ ہے, $250 ارب کا اضافہ ہے. تو یہ تقریباً آپ سمجھ دیں کہ کوئی 40% کے قریب ہی اضافہ ہے جو ہم اگلے سال کرنے جا رہے ہیں. جو ہمارے اکانومیٹرک ماڈلز ہیں ان کی کیلکولیشن کے مطابق صرف یہ جو GDP کا جو PSDP کا ہم اضافہ $250 ارب کا دیکھ رہے ہیں, یہ اس کا براہ راست اثر اور اس سے جو کانسیکوینشل امپیکٹ آتا ہے, کیونکہ جیسے بتاتی ہے ریسرچ کہ یہ کراؤڈ ان کرتی ہے انویسٹمنٹ کو, اس کے اندر پرائیویٹ سیکٹر کی بھی پھر انویسٹمنٹ اس کے ساتھ آتی ہے. تو یہ اوور آل اکنامک ایکٹیویٹی پہ امپیکٹ صرف اس PSDP کی انکریز کا ہی جو ہے وہ 0.25% کے قریب لگ بھگ جو ہے وہ GDP گروتھ تو صرف یہیں سے آ جائے گی. تو یہ تمام چیزیں دیکھتے ہوئے 4.8% کا نمبر طے کیا گیا ہے. میں یہ بتا دوں کہ اس کے اندر ظاہر ایک اچھا ایسٹیمیٹ ایسا ہوتا ہے کہ جس میں اوپر بھی گنجائش ہو کہ ہو سکتا ہے اس سے بہتر بھی ہو سکے, اور ہو سکتا ہے کہ اس سے ذرا کم بھی ہو.
میرے خیال میں میری ذاتی تجزیے کے مطابق اس میں اوپر جانے کے بڑھنے کے امکانات زیادہ ہیں اور یہ گروتھ جو ہے وہ ظاہر ہے ایک یہ اس بات کی اندعا دے رہا ہے کہ جو ریوائول شروع ہوا تھا اس کا مومنٹم برقرار ہے، بڑھتا جا رہا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ اس سے اگلے سال جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ ہوگا۔ لیکن قابل ذکر بات اس گروتھ کی یہ ہے کہ ہم 4.8% یا 5% کے قریب گروتھ جو ہے وہ پچھلے جو دور حکومت جو ہے ہم نے وہاں پر بھی اچیو کیا تھا، لیکن وہ جو 5% یا اس سے ذرا زیادہ گروتھ ہم نے اچیو کی تھی وہ اس کی ہم نے قیمت یہ ادا کی کہ آخری سال جس میں وہ 5.4% کے قریب ہماری گئی، اس سال میں $20 ارب کا خسارہ تھا ہمارا بیرونی اکاؤنٹ کے اندر، تقریباً 6% GDP کے برابر تھا، اور نتیجہ یہ نکلا کہ مجھے بڑی ہنسی آ رہی تھی کہ ایک طرف تو وہ دعویٰ یہ کیا جاتا ہے کہ معیشت جو ہے اس کو بہت زبردست کر دیا گیا تھا۔ اس دن ٹی وی پہ ایک مسلم لیگ نون کے لیڈر بیٹھ کے مجھ پر تنقید کر رہے تھے کہ یہ فوری طور پہ IMF کے پاس کیوں نہیں چلے گئے۔ میں نے کہا چلو یہ تو مانے، میری تنقید کے ذریعے یہ تو مانے کہ اتنا بڑا کر کے گئے تھے کہ فوری طور پر IMF جانے کی ضرورت تھی۔ یہ اگلے سال کا 4.8% کا جو GDP گروتھ کا نمبر آپ دیکھ رہے ہیں، اس میں ہمارے تخمینے کے مطابق 0.7 بلین فیصد آف GDP یا $2.3 ارب کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہوگا۔ اس سال ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ایک مائنر سرپلس کے ساتھ کرنٹ اکاؤنٹ کے ہم سال ختم کریں گے، جو ایک دہائی کے بعد یہ ہو رہا ہے کہ ہم کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس رن کر رہے ہیں، اور اگلے سال بھی جیسے میں نے کہا کہ 0.7%، 1% سے بھی کم۔ عمومی طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ پاکستان کی معیشت جیسی ہے اور ہماری جو فائنینس کرنے کی کیپیسٹی ہے، 2% تک اگر GDP کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہو تو وہ ہماری معیشت برداشت کر سکتی ہے۔ ظاہر ہے جب آپ کرائسس میں ہیں تو اس سے بھی آپ کو کم لانے کی ضرورت تھی۔ تو یہ نہ صرف آپ کو گروتھ نظر آ رہی ہے لیکن یہ اس کوالٹی کی گروتھ نظر آ رہی ہے جس کوالٹی کی وجہ سے آپ اس کو سسٹین کر سکتے ہیں۔ دوسری چیز جو اس سال کا بھی 3.94% ہے، اس کے اندر بھی آپ دیکھیں کہ یہ پروڈکٹیو سیکٹر سے ڈریون گروتھ ہے۔ یہ گروتھ اس لیے آئی ہے کہ آپ کے پاس چاول کی، مکئی کی، گندم کی تاریخ کی سب سے زیادہ پروڈکشن آئی ہے اور گنے کی تاریخ میں دوسری سب سے بڑی پروڈکشن آئی ہے۔ اسی طریقے سے لارج اسکیل مینوفیکچرنگ جو بڑی صنعتیں ہیں اس کے اندر آپ کو گروتھ نظر آئی ہے۔ تو یہ پروڈکٹیو سیکٹرز ہیں، وہ پیداواری سیکٹرز ہیں جہاں سے یہ گروتھ آئی ہے۔ یہ وہ والی گروتھ نہیں ہے جو کنزمپشن ڈریون گروتھ ہوتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اتنی بڑی گروتھ کے باوجود آپ کو کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ بریک ایون کم سے کم نظر آ رہا ہے، تھوڑا بہت سرپلس ہی نظر آ رہا ہے۔ تو کیوں، اور یہ اگر آپ جائیں پچھلے 2 سال 3 سال پہلے آپ ہمارا منشور پڑھ لیں، ہماری پالیسی سٹیٹمنٹ سن لیں، یہ ساری ڈائریکشن یہی تھی کہ سسٹینیبل پاتھ پہ لانا ہے، پروڈکٹیو سیکٹر سے گروتھ لے کر آنی ہے، ایکسپورٹ سے گروتھ لے کر آنی ہے، اور تاکہ اس کو سسٹین کیا جا سکے اور یہ نہ ہو کہ 3 سال گروتھ اور واپس ہم IMF کے پاس پہنچ جائیں۔ تو یہ تو تھا جی اگلے سال کی جو ہائی لائٹس ہیں۔ اسی سے آخری ایک نمبر میں امپورٹنٹ بتا دوں کہ 16% جو ہے وہ انویسٹمنٹ ٹو GDP ریشو کا نمبر ہم اگلے سال دیکھ رہے ہیں۔ اس سال 15.2% سے، اور اس کی کچھ وجہ جو ہے وہ ڈائریکٹ پبلک سیکٹر سپینڈنگ ہے، یہ PSDP کے نمبرز میں نے آپ کو بتائے، اور باقی اس کے اندر جو اضافہ آپ کو نظر آ رہا ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کی جو اس کے ساتھ ساتھ انویسٹمنٹ بڑھے گی۔ PSDP کی تھوڑی سی ہائی لائٹس بتا دوں جی آپ کو۔ PSDP کی ہائی لائٹس کے اندر جیسے میں نے پہلے ذکر کیا 900 ارب ہے، اور اس کی پوری انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے فل یوٹیلائزیشن کی، اور اگر ہم اس کو یوٹیلائز کر جاتے ہیں تو یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ترقیاتی اخراجات ہوں گے، وفاقی اخراجات۔ اس کے اندر ہائی لائٹس اگر آپ 3-4 چیزیں میں جس کو ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں، ایک تو یہ ہے کہ اس 900 ارب روپے کے اندر ایک بڑی رقم رکھی گئی ہے، تقریباً 60-70 ارب روپے رکھے گئے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں وائبلٹی گیپ فنڈ یا VGF، اور یہ جو ہم نے ایک ادارہ بنا تھا، قانون تو اس کا بنا تھا 2017 تک میں، لیکن وہ ادارہ فعال نہیں تھا پچھلے سال تک۔ اب ہمارے پاس پچھلے سال سے اس کے اندر پوری چیف ایگزیکٹو فل ٹائم بھی ہیں، ہم نے بورڈ بھی اس میں چینجز کی ہیں، اور اب جو ہے وہ فعال ادارہ جو ہے ریزلٹس اس نے ڈیلیور کرنے شروع کر دیے ہیں۔ پچھلے 2 ماہ کے اندر ہی ہم نے ایک 40 ارب روپے کا سیالکوٹ کھاریاں کا منصوبہ اسی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اتھارٹی کے ذریعے منظور کروایا، اور تقریباً 200 ارب
रुपए का सक्कर हैदराबाद हमने अप्रूव कराया। अगले साल के अंदर जो हम इसके अंदर टोटल अप्रूवल कराने जा रहे हैं, जो अप्रूवल और उसके बाद उन मंसूबों के ऊपर काम शुरू हो जाएगा, वो तकरीबन 1 खरब रुपए के मंसूबे हैं, जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के मंसूबे हैं जिनका स्टार्ट होगा। तो ये हमारी जो पब्लिक सेक्टर स्पेंडिंग की जो कंस्ट्रेंट्स हैं, उसको साथ साथ ये बहुत ज़रूरी था कि हम इनोवेटिव नए तरीके जो हैं उससे अपनी डेवलपमेंट स्पेंडिंग को फाइनेंस करें। और उसका सबसे बड़ा इस वजह से मैंने कहा कि 60 से 70 अरब रुपए हमने VGF में रखे हैं, लेकिन जो मंसूबे उससे लॉन्च होने जा रहे हैं वो तकरीबन 1 खरब रुपए के मंसूबे हैं। इनकी हाईलाइट्स मैं आपको बता दूं, नाम बता दूं, बड़े बड़े जो मंसूबे हैं, हैदराबाद सक्खर जिसका मैंने कहा मंजूरी हुई है, अगले साल वो कंस्ट्रक्शन में चला जाएगा। सियालकोट खारियां, कराची सर्कुलर रेलवे, खारियां रावलपिंडी, बलकसर मियांवाली, मुजफ्फरगढ़ मियांवाली, कराची कोटा चमन के पैकेजेस और कराची पिपरी फ्रेट कॉरिडोर, ये बड़े बड़े मंसूबे हैं जो तकरीबन 1 खरब रुपए के हैं। इसके साथ साथ जैसे सारे पाकिस्तानी जानते हैं और पिछले चंद सालों में बहुत इसकी बात भी हुई है कि हम अपनी आबी ज़राए को पूरी तरीके से इस्तेमाल नहीं कर चुके हैं, और जो हाइडल इलेक्ट्रिसिटी है वो भी पोटेंशियल हम पूरा नहीं यूज़ करते, और उसके अलावा हमारे ज़ख़ीरा करने की कैपेसिटी भी महदूद है। तो पाकिस्तान की तारीख में ये पहली दफ़ा हो रहा है कि इतने डैम्स के ऊपर एक साथ काम हो रहा है। उसकी फंडिंग जारी रहेगी जी। दयामीर बादशाह डैम, मोमन डैम, दासू, ये सब हमारे चलते रहेंगे। और तकरीबन पानी के शोबे के अंदर ये बड़े डैम्स प्लस उसके अलावा जो छोटे मंसूबे हैं मुख्तलिफ सूबों के अंदर, तो तकरीबन 100 अरब रुपए की PSDP की इनकी फंडिंग जाएगी जी इस 900 में से। और इसके अलावा वापडा के ओन रिसोर्सेज से जो फंडिंग होगी वो इससे ऊपर होगी। और मैं वापडा को भी मुबारकबाद देना चाहता हूँ, बड़ी एक माइलस्टोन ट्रांजैक्शन की है उन्होंने। पहले अपनी लिस्टिंग कराई इंटरनेशनल, 1932 में वो कंप्लीट हुआ, और उसी वक्त फिर वो कई कमीशंस बने जब ये मसला शुरू हुआ सारा। एक आपको और बात बता दूं, मैं ग्रेटर थल कनाल जाके अब बनाए, अनफॉर्चुनेटली 2000s में बनाए, नहीं तो ये 1918 में पहली बार शुरू हुआ था और अंग्रेज ने इसको बंद कराया था कि जी ये सिंध का पानी ले जाएगा। अगेन मैं और भी कुछ बातें बताऊंगा। इट इज नॉट बिटवीन सिंध एंड पंजाब, इट इज फॉर द इकोनॉमिक सर्वाइवल ऑफ आवर पीपल, जिसकी मैं बात कर रहा हूं आज। तब से 3-4 बार कोशिश हुई, लेकिन अल्टीमेटली एक डिक्टेटर के जमाने में अनफॉर्चुनेटली वो कनाल बन गया और कंप्लीट हुआ। सर, सक्खर बराज बना, उसके बाद भी हमें प्रॉब्लम्स थे। तो उस वक्त पहले जैसे मैंने एक नाम अभी मुझे अगर सही याद है, एक एंडरसन कमीशन पहले बना, फिर एक राव कमीशन बना। 1945 में इंडिपेंडेंस से पहले एक एग्रीमेंट दोनों सूबों के दरमियान, इसलिए मसला होता रहता था। और मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा जिसको शौक है, सक्खर बराज में इरिगेशन डिपार्टमेंट की लाइब्रेरी है, उधर चले जाएं, उधर जाके बैठे, आपको पूरा दिन, आप कई दिन बैठ सकते हैं उधर। वो जो 1945 का सिंध पंजाब एग्रीमेंट था, वो राव कमीशन के तहत उसकी हुई थी, 11-12 अरब रुपए के करीब होती थी। वो अगले साल जो है वो 28 अरब रुपए की फंडिंग रखी गई है। हमारे प्रोजेक्ट्स जो हैं हेल्थ के जो सेक्टर के हैं, इस साल जो कोविड रिस्पांस के तहत जो हमने फंडिंग रखी थी, तो 60 अरब रुपए के मंसूबे उसके अंदर रखे गए थे, जो मुख्तलिफ सूबों के जरिए एक्सिक्यूट हो रहे हैं उनकी पार्टनरशिप के साथ, और सूबों ने इसके साथ अपनी रकम बनानी है। तो जो टोटल ये मंसूबे हैं, ये फिर उनकी रकम जो है वो तकरीबन 100 अरब रुपए से ऊपर चली जाएगी। और आखिर में एजुकेशन, जाहिर है हम लोग, हमारा यकीन है कि जब तक तालीम याफ्ता नहीं होगा, हुनर नहीं सीखेंगे पाकिस्तानी, तो मुकाबला नहीं कर सकते दुनिया के साथ। तो जो एलोकेशन रखी गई है HEC की, हायर एजुकेशन कमीशन की, वो 37 अरब रुपए का बजट रखा गया है। मुझे याद है जब हमारी हुकूमत आई थी, उससे पहले आखिरी साल के अंदर 18.4, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, एक्सपेंडिचर हुआ था हायर एजुकेशन कमीशन का। तो आप समझ लें कि 3 साल के अंदर उसको 2 गुना कर दिया गया है। इसके साथ स्किल्स डेवलपमेंट का एक स्पेशल प्रोग्राम कामयाब जवान के तहत जो है 5 अरब रुपए उस प्रोग्राम के लिए, जिसमें स्किल हुनरमंद पाकिस्तान शामिल है, उसके लिए की जाएंगे। तो 42 अरब रुपए से ज़्यादा तालीम के लिए हमने इसके अंदर रखे हैं। तो ये इसकी ओवरऑल हाईलाइट्स थी जी। आपके अगर जो भी सवालात हो उसके